मेरा दिल है तेरे लिए किस्त नंबर 16। मगर हमारे घर उल्टी गंगा बह रही थी। सऊद को भी मुझ में 100 तरह के ऐब नज़र आने शुरू हो गए थे। डैडी ने मारिया के अलावा किसी को भी शादी में शिरकत की इजाज़त ना दी थी। उस रात मैं मम्मी के लिए चाय लेकर उनके कमरे की तरफ आई तो अंदर से आती सऊद की आवाज़ ने मेरे कदमों को जकड़ लिया। वो मम्मी से डैडी के रवैये पर एहतजाज कर रहा था। बराह रास्त डैडी से टक्कर तो वो ले नहीं सकता था। आखिर ये घर और तमाम कारोबार डैडी की मलकियत था और सऊद हरगिज़ भी इतना बेवकूफ़ ना था। काश उस रोज़ मैंने मम्मी और सऊद की बातें ना सुनी होती। कम अज़ कम खुद अपनी नज़रों में कुछ तो मोतबर रह जाती। इनकी बातों से मुझे पता चला कि खालिद एक अरसा से नुज़हत को पसंद करता था। खुद नुज़हत भी उसमें इंटरेस्टेड थी, लेकिन उसे अपनी ही जैसी एक मिडिल क्लास घराने में शादी करना मंजूर ना था। उसे दौलत, रुतबा, आलीशान मकान और कीमती गाड़ी चाहिए थी और वो सब कुछ खालिद की छोटी मोटी नौकरी में होना मुमकिन ना था। हमारे यहाँ से मारिया के लिए रिश्ता गया तो खालिद को अपने मसले का हल मेरी सूरत में नज़र आ गया। वो जानता था कि सऊद मारिया के इश्क में पूरी तरह गिरफ्तार है और उससे भी कड़ी शराइत अगर रखी जाएं वो तब भी मारिया ही से शादी करेगा। उसने खाला को इस बात के लिए आमादा किया तो वो भी बेटे की हमनवा बन गईं। मुझे खाला, खालिद या नुज़हत किसी से कोई शिकायत नहीं। दुख तो मुझे अपनों की बेइत्नाइयों का था। सऊद और मम्मी दोनों खालिद की नुज़हत से मोहब्बत के बारे में आगाह थे। वो ये भी जानते थे कि मुझे इस्तेमाल किया जा रहा है, मुझे सोने की चिड़िया समझा जा रहा है। लेकिन सऊद के सर पर मारिया का इश्क सर चढ़कर बोल रहा था और मम्मी सऊद की मोहब्बत में अपनी बेटी की बाजी लगाने को भी तैयार थीं। खाला और खालिद इन्हें लाइलम समझते थे, लेकिन ये इनकी गलत फहमी थी। मम्मी का ख्याल था कि मेरे जैसी अमीर बाप की बेटी से शादी होगी तो खालिद खुद ब खुद नुज़हत को भूल जाएगा और सऊद को मुझसे सिर्फ़ इतनी दिलचस्पी थी कि मेरे ज़रिए वो अपना मकसद हासिल कर सके। मेरी सगी माँ जिसने मुझे अपनी कोख से जन्म दिया था, इतने आराम से मेरे अरमानों का खून कर गई। उनके लिए वाकई मोहब्बत और जंग में सब जायज़ था। क्या फ़र्क पड़ गया अगर जंग में उन्होंने अपनी बेटी को हार दिया। सऊद और मम्मी दोनों ही का ख्याल था कि डैडी बिला वजह इस बात को इशू बना रहे हैं। मेरे लिए रिश्तों की कमी नहीं है। मैं कोई मिडिल क्लास लड़की नहीं हूँ कि मंगनी टूट जाने पर या तलाक हो जाने पर जिसके लिए ज़िंदगी के दरवाज़े बंद हो जाते हैं। कल तक जो खुद अपने आप को तलाक से बचाने के लिए हर कीमत पर एक बेटा चाहती थीं, आज अपनी बेटी की तलाक पर एक आंसू बहाए बगैर बड़े आराम से बैठी डैडी पर तनकीद कर रही थीं। इनका ख्याल था कि खालिद की गलती की सज़ा उनकी पूरी फैमिली को देना नाइंसाफ़ी है। और फिर इससे मारिया की भी इंसल्ट हो रही थी। उस रोज़ मैं अपने कमरे में आकर फूट फूट कर रोई थी। खाला, खालिद, नुज़हत, मारिया, सऊद और मम्मी सब ने अपने अपने मफादात के लिए मुझे इस्तेमाल किया था। मैं इन्हें इनके मकसद तक पहुंचाने का जीना थी। मैं एक इस्तेमाल होने वाली शय थी जिसके ना कोई जज्बात होते हैं ना एहसासात। मैं इन सब के लिए एक मोहरा थी। मेरी अच्छाई, मेरी नेकी और खिदमत कुछ भी मेरे काम ना आई थी।
مجھ سے اپنا مطلب نکال کر مجھے کسی فالتو چیز کی طرح ڈال دیا گیا تھا۔ ماریا کا رویہ بالخصوص میرے ساتھ نہایت ہتک امیز تھا۔ اسے شاید یہ دھڑکا تھا کہ کہیں کسی روز میرے بھائی کی غیرت یا میری ماں کی ممتا نہ جاگ جائے اور اسے اس گھر سے نکال دیا جائے۔ اس لیے وہ میری دشمن ہو گئی تھی، میرے لیے دنیا ختم ہو گئی تھی۔ وہ گھر جس میں میں رہتی تھی میرے لیے ایک جہنم کدہ بن گیا تھا۔ میں آہستہ آہستہ سب سے کٹتی چلی گئی۔ کسی نے میری تبدیلی کی وجہ جاننے کی کوشش نہ کی۔ سب اپنے حال میں مگن خوش تھے۔ انہی دنوں مجھے پارک میں آپ ملے۔ مجھے نہیں پتا کہ میری کس بات سے متاثر ہو کر آپ میری طرف بڑھے تھے۔ میں جس سے اس کے خونی رشتے کوئی لگاؤ نہ رکھتے تھے، اس سے ایک بالکل غیر آدمی بے حد پیار کر رہا تھا۔ پتہ نہیں آپ کی چاہت میں کیا جادو تھا کہ میں آپ کی اسیر ہوتی چلی گئی۔ اپنوں کے دیے غم بھی مجھے بھولنے لگے۔ میں نے سوچا کہ ہاں، کم سے کم آپ تو مجھ سے سچی محبت کرتے ہیں۔ بالکل بے غرض اور کھری میں آپ کی سنگت میں خوش رہتی تھی۔ آہستہ آہستہ مجھ میں تبدیلی آ رہی تھی۔ میں خوش رہنے لگی تھی۔ 3 روز پہلے ماریا نے اپنے پہلے بچے کو جنم دیا۔ اس کا بیٹا جو بہت صحت مند و تندرست پیدا ہوا، مگر پیدائش کے 2 گھنٹے بعد ہی مر گیا۔ کل وہ ہاسپٹل سے ڈسچارج ہو کر گھر آئی تو آتے ہی میرے کمرے میں آ کر چلانے لگی کہ میں اس کے بچے کو کھا گئی ہوں۔ میں اس بچے کی پھپھو نہیں، ایک ڈائن ہوں جس نے اپنے بھتیجے کو کھا لیا۔ میں اس کی خوشیوں سے جلتی ہوں، اسے بددعائیں دیتی ہوں۔ میں کسی سیب کی طرح اس کی جان کو چمٹ گئی ہوں۔ میری وجہ سے اسے اس گھر میں اس کا جائز مقام نہیں مل رہا، اور پتہ نہیں میرے جیسی منحوس بلا سے اس کا پیچھا کب چھوٹے گا۔ وہ مجھے اپنے بچے کا قاتل قرار دے رہی تھی، اور بھائی میرا ماں جایا خاموش کھڑا سب کچھ دیکھ رہا تھا۔ دعا اپنے کمرے میں بند میوزک سن رہی تھی، اور ممی ڈیڈی کسی ڈنر میں گئے ہوئے تھے۔ وہ ہوتے بھی تو کیا ہو جاتا، میں تو پیدا ہی ان لوگوں کی نفرتیں سہنے کے لیے کی گئی تھی۔ میں ماریا کا منہ توڑ دینا چاہتی تھی۔ اس 2 ٹکے کی لڑکی کو اس کی حیثیت یاد دلانا چاہتی تھی، لیکن خاموش کھڑی اس کی ساری بکواس سنتی رہی تھی۔ میرے منہ سے ایک بھی لفظ نہیں نکل سکا تھا۔ پھر جب وہ خاموش ہوئی تو میں گاڑی کی چابی اٹھا کر گھر سے نکل آئی، اور پتہ نہیں کیسے آپ کے پاس پہنچ گئی۔ وہ ان کے کندھے پر سر ٹکائے آنسو برساتے ہوئے اپنا دل ان کے سامنے کھول رہی تھی۔ وہ سارا وقت بغیر اسے ٹوکے اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے اس کی ساری بات سنتے رہے تھے۔ صبح انہوں نے ڈرائیور کو بھیج کر اسے بلایا تھا، اور وہ بنا چون چرا کیے چلی آئی تھی۔ وہی کل کے سلوٹ زدہ کپڑے اور بکھرے بالوں میں وہ ان کے بیڈ روم میں بیٹھی انہیں اپنے بارے میں سب کچھ بتا رہی تھی۔ اویس آفس جا چکا تھا۔ کافی دیر بعد جب اس کے آنسو تھم گئے اور دل قدرے ٹھہر گیا تو اس نے انکل کی آواز سنی۔ وہ کہہ رہے تھے، تمہارا مسئلہ صرف اور صرف یہ ہے کہ تم بہت حساس ہو، ہر بات کو بڑی شدت سے محسوس کرتی ہو، تم لوگوں کے رویوں پر کڑتی ہو۔ اگر تم غور کرو تو تمہارے ڈیڈی صرف تمہارے ساتھ ہی نہیں بلکہ اپنے کسی بھی بچے سے ویسی محبت نہیں کرتے جیسی ایک باپ کو کرنی چاہیے۔ تمہاری ممی صرف تمہیں ہی نہیں، تمہاری کسی بھی بہن سے کوئی لگاؤ نہیں رکھتی۔ تمہاری جگہ تمہاری کوئی اور بہن بھی ہوتی، وہ اسے بھی سعود کی خاطر یوں ہی استعمال کرتی جیسے تمہیں کیا۔ اور تم کیا سمجھتی ہو وہ سعود کو چاہتی ہیں؟ نہیں، وہ اس سے محبت نہیں کرتی، وہ دراصل ایک نفسیاتی مریضہ ہیں۔ تمہارے گھر کے کسی بھی فرد کا رویہ نارمل نہیں ہے۔ تمہارا سارا گھرانہ ایک قسم کی ذہنی بیماری کا شکار ہے۔
تمہارے ساتھ جس کسی نے جو بھی کیا سب بھول جاؤ۔